बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रज़वी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के इस एपिसोड में 28 फरवरी 2025 में होने वाले प्लानिटरी परेड, कवाकिब की सफ़बंदी, अलाइनमेंट ऑफ 7 प्लैनेट्स, इनके बारे में आपको बता रहा हूं। इस हवाला से पहले वीडियो मौजूद हैं, वो साबका बातें दोहराने नहीं वाला, बल्कि ये बताने जा रहा हूं कि इस प्लानिटरी परेड में, अलाइनमेंट में आप क्या कर सकते हैं, कौन से आमाल सरंजाम दे सकते हैं, अपनी रूहानी ताकत, कुव्वत और इस्तेदाद को किस तरह बढ़ा सकते हैं, अपनी मुश्किलात का किस तरह खात्मा कर सकते हैं। तो स्पिरिचुअल एक्शन बताने जा रहा हूं, रेमेडीज बताने जा रहा हूं और टिप्स आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूं। प्लानिटरी अलाइनमेंट में यूनिवर्सल फोर्सेस अपने नुक्ता कमाल पे होती हैं, आसमानी कुव्वतें अपने जौबन पे हैं। खालिक कायनात इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फला उक़सिमु बिल खुन्नसिल जवारिल कुन्नस, कसम है खुन्नस की जब वो जवारे कुन्नस में आ जाएं। खुन्नस से मुराद नय्यरैन शम्स व कमर हैं, जिन्हें कभी रेट्रोग्रेड नहीं होता, और कुन्नस से मुराद वो अजसाम समाविया हैं, वो आसमानी अजसाम हैं जिनको रिजत होती है, रेट्रोग्रेड होता है, उसमें तमाम कवाकिब मौजूद हैं। तो मैं आपको जो रूहानी अमाल तजवीज़ कर रहा हूं, ये बड़ा पावरफुल वे है कनेक्ट हो जाने का कॉस्मिक एनर्जीज के साथ। आप इस अलाइनमेंट में, इस प्लानिटरी परेड में, इस स्टेलियम में अपनी रूहानी कुव्वत और इस्तेदाद को किस तरह दो आतिशा दोबाला कर सकते हैं, अपनी एक नई जिंदगी का आगाज कर सकते हैं, अपनी जिंदगी से खराबियों का, मनफी ताकतों और तवानाइयों का खात्मा कर सकते हैं और अच्छी एनर्जी हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इस एनर्जी को अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। तो इससे पहले कि मैं आपको आमाल रूहानी तजवीज़ करूं, मैं आपको कवाकिब की एनर्जीज और उनके आसार और उनके अतवार बताने जा रहा हूं निहायत इख्तिसार के साथ। सबसे पहले वीनस पे बात करते हैं। वीनस यानी ज़ोहरा कौकब मोहब्बत है। इसका ताल्लुक खूबसूरती के साथ है, हुस्न जमाल के साथ है और हर दीदा जेब डेकोरेशन और जमालियाती हिस्सो लताफत और मजा और जौक और तफरीह के साथ है। इसका ताल्लुक आपकी जिनसी कुव्वत के साथ है, आपकी शहवत के साथ है, आपके रिलेशनशिप के साथ है, खास तौर पे आपके जिस्मानी ताल्लुकात, आपकी जिनसी जरूरियात, आपका इश्क, आपकी मोहब्बत और अमूमी तौर पे आप अपना किस तरह ख्याल करते हैं, आप अपनी देखभाल किस तरह करते हैं, इन तमाम चीजों का ताल्लुक जोहरा के साथ है। तो जोहरा अपनी पूरी ताकत और जौबन के साथ यहां पे मौजूद है। इसके बाद मार्स यानी मरी है, जो तहरीक का, जुरतमंदी का, होशमंदी का, ताकत और कुव्वत का सरचश्मा समझा जाता है, जो आपकी विल पावर, आपके जज्बा, आपके जुनून को जाहिर करता है और ये आपको मुतहर्रिक रखता है और आपको दिल के अमराज से बचाता है और आपकी जिनसी कुव्वत को तकवीयत देता है और आपको जुरतमंद और बहादुर बनाता है। इसके बाद अगर हम मुश्तरी को देखें, तो मुश्तरी वुसातें लेके आता है, तौसी लेके आता है। आप अपने मफादात में किस तरह कामयाबी हासिल कर सकते हैं, आप किस तरह खुशकिस्मती हासिल कर सकते हैं, अपनी ग्रोथ हासिल कर सकते हैं, नशोनुमा और परवान हासिल कर सकते हैं, आप किस तरह परवरिश पा सकते हैं, बुलंदी पे जा सकते हैं, बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता तरक्की कर सकते हैं और अपने अमाल में किस तरह कामयाब हो सकते हैं, इन तमाम चीजों का ताल्लुक मुश्तरी के साथ है। और जहां तक सैटर्न यानी जोहल का ताल्लुक है, तो यह बताता है आप अपनी जिंदगी में किस तरह नज्म नसक ला सकते हैं, अपनी जिंदगी का स्ट्रक्चर किस तरह मुनज्जम और मरबूत बना सकते हैं, अपनी जिंदगी में कामिल डिसिप्लिन किस तरह ला सकते हैं, तवीलुल मुद्दत अहदाफ में किस तरह कामयाबी हासिल कर सकते हैं, अपने मकासिद में जो देर पा मंसूबे हैं उनमें किस तरह कामयाबियां हासिल कर सकते हैं, आपकी उम्र कितनी दराज होगी,
آپ کا بڑھاپا کتنا پرسکون گزرے گا، اور آپ کے وزڈم، آپ کے ڈیوائن، آپ کی حکمت، آپ کی عقل اور آپ کے فیصلے مستقبل میں آپ کو کیا بدلہ دیں گے، ان تمام چیزوں کا تعلق زحل کے ساتھ ہے۔ تو زحل، مشتری، مری، یہ سب ایک قطار میں موجود ہیں۔ پھر ہم یورینس کو دیکھتے ہیں۔ یورینس تبدیلی لانے والا، انقلاب لانے والا اور بدلاؤ لانے والا، بغاوت پیدا کرنے والا، جذباتی بنانے والا، اور اچانک سے آپ کو کسی نہ کسی قید سے، کسی پیٹرن سے، کسی گرداب اور دلدل سے، کسی بھنور سے نکال دینے والا، یہ آپ کو آزادی کی جانب مائل کرتا ہے، یہ آپ کو مکمل طور پہ چینج کر دینے پہ قدرت رکھتا ہے، اس کو یہ طاقت اللہ نے بخشی ہے۔ یہ آپ کو بدل دے گا اور آپ کے اندر بڑی بہترین تبدیلی لائے گا، جو اچھی بھی ہو سکتی ہے اور بری بھی ہو سکتی ہے۔ اس کا بدلاؤ جز وقتی بھی ہوتا ہے اور دیر پا بھی ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم نیپچون کی بات کرتے ہیں، تو نیپچون، اس کا تعلق خوابوں کے ساتھ ہے، خیالوں کے ساتھ ہے، دماغ پہ آ جانے والی دھند کے ساتھ ہے، الہامات کے ساتھ ہے، اسپریچول کنیکشنز کے ساتھ ہے، اور سیکرٹ جو نالج ہے اور پراسرار علوم ہے، خفیہ روحانی باتیں ہیں، ان کے ساتھ ہے، اور اسپریچول گروتھ کے ساتھ بھی نیپچون کا بہت گہرا تعلق ہے۔ اور پلوٹو، جس کو آپ ننا مری کہہ سکتے ہیں، ننا نینجا کہہ سکتے ہیں، چھوٹا سا وارئر کہہ سکتے ہیں، جو انقلاب لاتا ہے، تبدیلی لاتا ہے، بغاوت پہ اکساتا ہے، اور لڑائی جھگڑا دنگوں اور فساد پہ آمادہ کرتا ہے، تو یہ بھی شریر بچہ یہاں پہ اس پریڈ میں موجود ہے۔ تو یہ 7 پلینٹس کا الائن ہے۔ یہ پلانٹری پریڈ میگا اسٹرالوجیکل ایونٹ ہے 28 فروری 2025 کا، یہ سب سے بڑا الائنمنٹ ہے۔ اس کے بعد یہ آپ کو اتنا بڑا مکمل مربوط اور مضبوط الائنمنٹ آپ کو 2040 سے پہلے نہیں ملے گا۔ تو جب تمام کواکب ایک ترتیب کے ساتھ مربوط انداز میں قطار باندھے کھڑے ہوں، تو ان کی قوتیں بہت مناسب اور معتدل ہو جاتی ہیں، اور یہ قوتیں جنرلی طور پہ سب کے لیے مفید، مثبت اور معاون و مددگار ہوتی ہیں۔ تو اس وقت کی طاقت اور تاثیر سے کئی طریقوں سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ مسلم ماہرین فلکیہ روحانیہ کا جو سب سے پہلا طریقہ جو پوری دنیا میں پریکٹس کیا جاتا ہے اور نہایت مؤثر سمجھا جاتا ہے، وہ وقت کی طاقت اور تاثیر کو کاغذ پہ اتار لینا ہے۔ تو اس میں تو بڑے مشکل اعمال سر انجام دیے جاتے ہیں، الواح لکھی جاتی ہیں، مخصوص دھاتوں پہ مخصوص طلاسم اس وقت کی سعادت کو اتار دیتے ہیں، جیسا کہ لوح سلیمانی جو اس وقت میں تیار کی جاتی ہے، جو آسمان کا نقشہ، جو پلانٹری الائنمنٹ ہے، اس کے تمام تر خد و خال، روحانی اشکال، اس کے طلاسم، اور جو ملائکہ ان پہ حکومت کرتے ہیں، اور ان ملائکہ کے جو اسماء ہیں وہ سب اس پہ کنندہ ہیں، تو یہ لوح سلیمانی تیار کی جاتی ہے، اور اس کا بہت بڑا اثر اور فائدہ ہے۔ دوبارہ یہ وقت 2040 سے پہلے نہیں آنے والا۔ اب اس کا آسان طریقہ جو آپ کے لیے ہے، جو میں آپ کو فری آف کاسٹ بتا رہا ہوں، یہ میری فری آپ کے لیے ریمیڈی ایک گفٹ ہے، یہ ٹپ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، اس کی قدر کیجئے گا۔ آپ اپنی خواہشات، اپنے مقاصد کاغذ پہ، صفحہ پہ، قلم کے ساتھ لکھیں۔ اگر آپ کے مسائل کا تعلق شمس کے ساتھ ہے، تو شمس میں اگر آپ کے والد صاحب کے ساتھ تعلقات خراب ہیں، ددھیالی رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات خراب ہیں، یا آپ کی جو خود اعتمادی ہے اس میں کمی ہے اور اس میں نقص موجود ہے، آپ لوگوں سے ملنے جلنے میں گھبراتے ہیں، یا آپ شہرت چاہتے ہیں، یا وہ تمام تر معاملات جن کا تعلق شمس کے ساتھ ہے، تو آپ کو ریڈ کلر یا اورنج کلر یا گولڈ کلر یا مسٹرڈ کلر کے ساتھ کاغذ پہ اپنے مقاصد لکھ دینے چاہیے، اپنے نام سمیت۔ تو وہ کاغذ آپ اپنے پاس محفوظ کر کے رکھ سکتے ہیں، کسی بوتل میں بند کر کے رکھ سکتے ہیں، کسی فائل میں بند کر کے ہمیشہ اپنے پاس اسے محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو اس کا ایمولٹ بنا کے آپ اسے اپنے بازو پہ باندھ سکتے ہیں، اپنے والیٹ میں رکھ سکتے ہیں، اور جتنا عرصہ آپ اس کی حفاظت کریں آپ اس کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ فولڈ کر کے بھی رکھ سکتے ہیں، اپنی بک میں رکھ سکتے ہیں، آپ اسے ایمولٹ بنا کے استعمال کر سکتے ہیں، جس طرح آپ کا جی چاہے۔
اگر آپ مون ریلیٹڈ مسائل کا سامنا کر رہے ہیں، والدہ کی جانب سے مسائل کا سامنا ہے، یا آپ کی بنیادی طور پر گھر میں بات سنی نہیں جاتی، یا گھر کا نظام آپ کا درہم برہم ہو چکا ہے، تو ایسی صورت میں آپ کو وائٹ کلر کے پین سے یا سلور پین سے یا سافٹ بلو کلر سے اپنے مقاصد لکھنے چاہیے. مون ریلیٹڈ اپنے مسائل کا حل لکھ دیں اور اس پیپر کو اپنے پاس آپ محفوظ کر سکتے ہیں. جو مارس کے میں نے مسائل بتائے، مثال کے طور پہ آپ اپنے دل کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل مضبوط رہے، آپ کی جنسی قوت میں اضافہ ہو جائے، آپ کی مردمی قوت میں اضافہ ہو جائے، قوت امساکی آپ کی بڑھ جائے، قوت مدافعت بڑھ جائے، اور یہ کہ آپ جرات مند ہو جائیں، بہادر ہو جائیں، حادثات سے بچیں، اور آپ کی ذات میں، شخصیت میں ایک قوت، ایک توانائی، ایک تحریک نمایاں ہو جائے، تو ایسی صورت میں آپ کو مارس کے ریلیٹڈ اور ریڈ یا اورنج یا بولڈ ریڈ کلر سے اپنے مقاصد کو لکھنا چاہیے اور اس پیپر کو اپنے پاس محفوظ رکھنا چاہیے. اور اگر آپ کند ذہن ہیں، آپ کا حافظہ کمزور ہے، تعلیمی امور میں آپ کو ناکامی کا سامنا ہے، یا آپ جاب لیس ہیں، بے روزگار ہیں، یا آپ حاضر جواب نہیں ہیں، یا آپ اپنی جاب میں پروموشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، ترقی چاہتے ہیں، تو ایسی صورت میں آپ کو چاہیے کہ آپ میرکری کو سٹرونگ کریں اور گرین یا یلو کلر کے پین سے آپ اپنے مقاصد جو میرکری ریلیٹڈ ہیں ان کو آپ کاغذ پہ لکھ دیں. جوپیٹر کے بارے میں آپ کو بتا چکا ہوں. اگر آپ رکاوٹوں کا، جمود کا، بندشوں کا سامنا کر رہے ہیں، توسیع چاہتے ہیں، تو آپ کو یلو یا گولڈ پین سے کاغذ پہ اپنے مقاصد کو الائنمنٹ ٹائم میں لکھنا چاہیے. اگر آپ ریلیشن شپ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ محبت میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، صلح چاہتے ہیں، مابین زوجین اختلاف کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور جائز محبت میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اولاد کا حصول آپ کو درکار ہے، یعنی وینس کے ریلیٹڈ جتنے بھی معاملات ہیں، اس کے لیے آپ وائٹ یا پنک یا لائٹ بلو کلر استعمال کر سکتے ہیں. تو آپ اس کلر سے اپنے مقاصد لکھیں، آپ کو کامیابی ملے گی. اور سیٹرن ریلیٹڈ جو آپ کے مسائل ہیں کہ آپ کی زندگی میں بے ہنگم، بے ترتیبی ہے، توازن نہیں ہے، غفلت، سستی، کاہلی اور ڈیلے آ جاتا ہے، آپ ہر کام کو لٹکا دیتے ہیں اور آپ تھکے ماندے محسوس کرتے ہیں خود کو، اور آپ اس جمود سے باہر آنا چاہتے ہیں، بے ہنگم، بے ترتیبی کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی میں ایک توازن لانا چاہتے ہیں، اور دور رس بہتر نتائج حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو بلیک کلر سے اپنے مقاصد کو لکھنا چاہیے. اسی طرح اگر آپ نیپچون کی روحانیت حاصل کرنا چاہتے ہیں، سچے خوابوں میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، روحانی اعمال، وظائف میں، میڈیٹیشن میں کامیابیاں حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو پرپل کلر سے، وائلٹ کلر سے، ہاں، ازرق کلر سے، جامنی کلر سے اپنے مقاصد کو لکھنا چاہیے. اور اگر آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں بدلاؤ نہیں ہے اور ایک دم سے آپ کو انقلاب چاہیے اور چینج چاہیے اور ٹویسٹ چاہیے، اور میں اپنے کمفرٹ زون سے باہر آنا چاہتا ہوں، تو آپ کو یورینس کو آزمانا چاہیے. تو ڈارک بلو کلر سے آپ اپنے مقاصد کو لکھیں، یہ یورینس کا کلر ہے، اس سے آپ کو بہت مدد ملے گی. اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہر قسم کے حملہ سے، ہر قسم کے ہتھیار سے، ہر قسم کے تخریب کار سے اور دشمن اور موذی سے آپ محفوظ رہیں، تو آپ کو گہرے سرخ رنگ سے لکھنا چاہیے. پلوٹو کا کلر آپ استعمال کریں، وہی جو مارس والا ہے، تو اس سے آپ کو مدد ملے گی. اچھا، آپ یہ تمام مقاصد ایک ہی کاغذ پہ ہر کوکب، ہر پلانٹ، ہر نیر کے کلر سے آپ لکھ سکتے ہیں. وہ پورا آپ کاغذ بھر سکتے ہیں، آپ چاہیں تو پوری ڈائری لکھ سکتے ہیں. اس میں کوئی قدغن نہیں ہے. یہ کوئی آپ نے نماز ادا نہیں فرمانی جس کے لیے آپ مجھ سے سوالات کا ایک ذخیرہ میرے سامنے رکھ دیں کہ یہ وضو کر کے کرنا ہے یا نہیں، کھڑے ہو کے لکھنا ہے یا بیٹھ کے لکھنا ہے، لکھتے وقت منہ کس طرف ہونا چاہیے. مطلب یہ بچگانہ، احمقانہ، جاہلانہ اور انتہائی نامناسب قسم کے سوالات آپ قطعی طور پہ نہیں کریں گے. یہ خالص روحانی اعمال ہیں، جیسے کوئی تعلیم دے ویسے کر گزریے، اور اس میں کوئی آپ کو بیک فائر نہیں ہونے والا ہے. یہ ایک کائناتی طاقت اور توازن کو
آپ نے کاغذ پہ اتارنا ہے، اس کو آپ نے لکھ دینا ہے، اور وہ لکھے ہوئے سب کچھ آپ نے اپنے پاس محفوظ رکھنا ہے. پھر دیکھیے آپ کے مقاصد کس طرح حل نہیں ہوتے. ہاں، یہاں آپ کو یہ تعلیم دیتا چلوں کہ بہت زیادہ لمبی لمبی تحریریں لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے الفاظ کا مختصر اور جامع چناؤ کریں. اور دوسرا، وہ مقصد لکھیں جو جائز ہو اور سمجھ میں بھی آتا ہو، عقل میں آتا ہو. ایسے احمقانہ مقصد لکھنا میں کروڑ پتی بن جاؤں، نہیں بنیں گے آپ. اس طرح نہیں آپ لکھ سکتے. میرا دشمن مر جائے، ایسا نہیں ہو سکتا. آپ یہ لکھیں کہ میں فلاں کام کرتا ہوں، اس میں یہ رکاوٹ ہے، یہ دور ہو جائے، یہ میرے مسئلہ میں بہتری آ جائے، یہاں میں ملازمت کرتا ہوں، میری تنخواہ میں اضافہ ہو جائے، مجھے اس سے بہتر کوئی نوکری مل جائے، میرے کمانے کے جو اسباب ہیں وہ دوبالا ہو جائیں، مجھے ایسے مواقع ملیں جن سے میری انکم بڑھ جائے. یہ باتیں جو کامن سینس میں آتی ہیں، یہ دعا میں بھی یہی مانگی جاتی ہیں، اور روحانی اعمال میں بھی یہ مقاصد لکھے جاتے ہیں. تو یہ بات اگر آپ کریں تو پھر آپ کو فائدہ ہوگا. یوں اگر آپ شیخ چلی بن کے لکھیں گے تو پھر یہ قطعی طور پہ یہ چیزیں آپ کو فائدہ نہیں دینے والی. تو یہ ہے پہلی ٹائپ کا عمل جو میں نے آپ کو رائٹنگ کے حوالہ سے تعلیم دیا ہے. اور یہاں یہ بھی واضح کرتا چلا جاؤں، یہ برج حمل والوں کے لیے ہے، یہ سور والوں کے لیے، یہ تمام بروج کے لیے ہے، یہ سب کے لیے ہے. آپ اگر اس زمین پہ رہتے ہیں، زندہ ہیں، حیات ہیں، اور آپ کے سر پہ جو آسمان ہے اس پہ یہ کواکب کی پریڈ ہے، تو یہ آپ کر سکتے ہیں. اور قطع نظر کسی بھی مذہب سے آپ کا تعلق ہے، آپ یہ کر سکتے ہیں. شکریہ. دوسرا عمل میں آپ کو کینڈلز کا بتا رہا ہوں. آپ یہ موم بتیاں جلا سکتے ہیں جو 3 طرح کی ہیں. آپ 3 طرح کی کینڈل لیں گے. پہلی کینڈل گرین کینڈل، یہ خوشحالی کے لیے، فراوانی کے لیے، رزق میں اضافہ کے لیے، حصول سعادت کے لیے اور برکت کے لیے. اور دوسری کینڈل آپ بلو کلر کی لیں گے، یہ اسپریچول گروتھ کے لیے، روحانی ترقی اور بالیدگی کے لیے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے، جائز مقاصد میں کامیابیاں حاصل کرنے کے لیے. اور تیسری کینڈل وائٹ کلر کی ہوگی، یہ تمام ناقص اور منفی اثرات کا خاتمہ کرے گی. تو یہ تینوں کینڈلز آپ جلا دیں گے اور ان کو آپ روشن رکھیں گے. اور کیا ہی اچھا ہے کہ اگر آپ الٹر بنانا چاہتے ہیں تو آپ ان تینوں کینڈلز کے درمیان اپنی تصویر بھی رکھ سکتے ہیں. والعاقل تکفیہ الاشارہ، اس سے زیادہ میں آسان کر نہیں سکتا. تیسرا عمل میں آپ کو اروما تھراپی کا بتا رہا ہوں، اور یہ عمل خالصتاً مسلم منجمین کا تعلیم کردہ عمل ہے. اور یہ عمل جو ایک خوبصورت کمبینیشن، ایک مجموعہ اعشاب السحریہ ہے، اس سے آپ کو بہت مدد ملے گی. یہ بخور اگر آپ جلاتے ہیں اس مقدار کے ساتھ، ترتیب کے ساتھ کہ تینوں ہم وزن چیزیں آپ لیں گے. سب سے پہلے لوبان الخالص، اور بالکل اس کے ہم وزن آپ عود لیں گے. اور تیسری چیز آپ سینڈل ووڈ یعنی سندل کی لکڑی لیں گے، یا انڈین سندل چندن لیں گے، یا برادہ سندل آپ اس میں ڈال سکتے ہیں، سرخ سندل ڈال سکتے ہیں. تو یہ تینوں ہم وزن آپ بخور کے طور پہ 28 فروری کو اپنے گھر میں، اپنے دفتر میں، اپنے آفس میں، اپنے مکان میں، اپنے املاک میں جلانا شروع کر سکتے ہیں، اور جلاتے رہیں. یہ الائنمنٹ آپ کو بہت فائدہ دے گا. اس الائنمنٹ میں آپ کے مقاصد پورے ہوں گے. اس میں جو آپ لوبان جلائیں گے اس سے انرجی آئے گی گھر میں، نیگیٹیوٹی کا خاتمہ ہوگا جس مقام پہ بھی آپ اس کو جلاتے ہیں. اس میں جب عود جلائیں گے تو تمام ناقص اثرات کا خاتمہ ہوگا. اور جب آپ اس میں سندل جلاتے ہیں تو کلیئرٹی آئے گی، اور حقائق آپ کے سامنے آئیں گے، اور برائیاں اور خباثتیں آپ سے دور ہوں گی، اور برکات کا نزول ہوگا. چوتھا روحانی عمل جو آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ کرسٹل ہیلنگ ہے. یہ کرسٹل پاور ہے جس سے آپ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، اور اس کا آپ کو قطعی طور پہ کوئی نقصان نہیں ہوگا، کوئی بیک فائر نہیں ہوگا. تمام برجوں سے تعلق رکھنے والے یہ عمل کر سکتے ہیں. آپ 3 عدد جیم سٹون جو کرسٹلز ہیں ان کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، جن میں سب سے پہلا کلیئر کوارٹرز ہے. کلیئر کوارٹرز آپ کی امنگیں، مرادیں پوری کرنے میں آپ کی مدد کرے گا. یہ وینس اور دیگر اہم کواکب کی قوتوں کو دوبالا دوادشاہ کرے گا. اور دوسرا اہم ترین کرسٹل ایمیتھسٹ،
یہ آپ کی روحانیت میں اضافہ کرے گا، یہ آپ کے مقاصد میں آپ کو کامیابی دلائے گا، اور خاص طور پہ جو عمل آپ کر رہے ہیں اس میں آپ کو بہت مدد ملے گی۔ اس میں آپ تیسرا سٹرین شامل کریں گے تو اس سے وسعت آئے گی، کشادگی آئے گی، دولت بے بہا آئے گی اور رزق آئے گا۔ تو یہ 3 لکی جیم سٹونز کا کمبینیشن بنوا کے آپ بہت فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ ایک لاکٹ بنوا سکتے ہیں جس میں یہ تینوں کرسٹل جڑوا لیں اور اسے گلے میں پہن لیں۔ آپ پینڈنٹ کے طور پہ پہن سکتے ہیں، آپ بریسلٹ کے طور پہ پہن سکتے ہیں، آپ ایک انگوٹھی میں یہ تینوں جڑوا کے وہ انگوٹھی ویئر کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کو بہت مدد ملے گی، مگر بھاگیے گا مت، آگے جا کے ابھی بہت کچھ سننا جو ہے وہ باقی ہے۔ اب 5ویں ریمیڈی میں آپ کو بہت کچھ ملنے والا ہے، بہت سے روحانی اسرار و رموز و غوامض میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں۔ یہ جو مراکز طاقت انسانیہ ہیں، قوت روحانیہ کے جو عظیم مبدا، ملجا، ماوا اور مراکز ہیں جو جسم انسانی میں موجود ہیں، وہ جسم انسانی جسے کائنات صغیر کہا گیا ہے، اس کائنات صغیر کے اندر جو پوشیدہ راز ہیں، جنہیں بدھ ازم میں اور سناتن دھرم میں اور ہندوازم میں اور نیو ایج اسپریچول موومنٹ میں جو پریکٹسز کی جاتی ہیں، چکراز کہا جاتا ہے، چکرا میڈیٹیشن کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ تو مسلم ماہرین علوم روحانیہ میں اور ما بعد الطبیعات کے جو ہمارے صوفیاء، اولیاء اور مشائخ ہیں، جو انہیں لطائف سری کہتے ہیں، وہ اس کے بارے میں کیا بات کرتے ہیں، اور اس عظیم کواکب کی صف بندی میں آپ یہ معلومات حاصل کر کے کس طرح اپنی روحانی قوت و استعداد کو بڑھا سکتے ہیں، یہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ یہ جو شاکرات ہیں، شاکرات روحانیہ ہیں، ان شاکرات یعنی چکرا کو آپ سب سے پہلے سمجھیں، یہ 7 شاکرات ہیں جنہیں 7 شاکرات کہا جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے ان 7 چکرا پہ بات کرتے ہیں۔ ان میں جو سب سے پہلا چکرا ہے، جو شاکرہ اول ہے، اسے کراؤن چکرا کہا جاتا ہے، یعنی شاکرت تاج والا چکرا۔ یہ انسان کے سر کے اوپر ہے اور اس کا رنگ بنفشی ہے، اور اس کا تعلق حکمت خارجیہ اور داخلیہ اور روحانیات علویہ اور بلند پایا حکمت کے ساتھ ہے، شعور باطن کے ساتھ ہے، لاشعور کے ساتھ ہے، اور تفوق کے ساتھ ہے، اور انسانی دماغ کے عقدے کھول دینے کے ساتھ ہے۔ اور اسٹرالوجی میں اس کا تعلق جوپیٹر کے ساتھ ہے اور نیپچون کے ساتھ ہے۔ یاد رہے اس کا رنگ بنفشی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا شاکرہ ہے، اسے شاکرۃ العین کہا جاتا ہے، اور عین الثالثہ، 3rd آئی والا چکرا کہا جاتا ہے، 3rd آئی چکرا، اور اس کا تعلق سیٹرن کے ساتھ ہے، زحل کے ساتھ ہے۔ یہ پیشانی کے وسط میں موجود ہے، اس کا رنگ ازرق ہے، اور یہ ترتیب عملی میں تفکرات کا حاکم ہے، اور گہرے عمیق اسرار و رموز یہاں سے واشگاف ہوتے ہیں، اور باطن کی آنکھ جب کھل جائے تو تمام لطائف اور حقائق آپ کے سامنے آ جاتے ہیں۔ اس کے بعد تیسرا شاکرہ ہے جسے شاکرہ الحنجرہ کہا جاتا ہے۔ یہ تھیروٹ چکرا ہے، اس کا تعلق حلق کے ساتھ ہے اور گردن کے ساتھ ہے، اس کا رنگ ازرق ہے، اور یہ فتح لاتا ہے، تعبیریں پیش کرتا ہے، انسان کی حقیقت کو کھولتا ہے، ملاپ اور حقائق کو آشکار کرتا ہے، اور اسٹرالوجی میں اس کا تعلق مرکری کے ساتھ ہے، قوت گویائی کے ساتھ ہے، اور آپ کے علم کے ساتھ اس کا بہت گہرا تعلق ہے۔ اس کے بعد چوتھا چکرا شکرۃ القلب کہلاتا ہے، یعنی ہارٹ چکرا، یہ دل کا چکرا ہے، اور اس چکرا کا جو کلر ہے وہ اخضر گرین ہے، اور یہ وسط صدر میں، سینے کے بالکل وسط میں موجود ہے۔ اس کا تعلق مودت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، شفا کے ساتھ اور کامل رحمت کے ساتھ ہے۔ مطلق تمام شفقت، انس اور محبت کے لوازمات یہاں سے تعلق رکھتے ہیں، اور امور روحانی کا بہت بڑا اجرا یہی قلب سے ہوتا ہے، خاص طور پہ
मुस्लिम माहिरीन रूहानिया इसको मरकज करार देते हैं। इसके बाद पांचवा चक्रा है जिसे चक्रा वफीरतुश शमसिया कहा जाता है। ये सोलर चक्रा है, ये शमसी चक्रा है और इसका ताल्लुक जाहिर है एस्ट्रोलॉजी में सन के साथ है, शम्स के साथ है। ये फमुल मेदा पे वाक़या है और इसका रंग शमसी ही है, असफर है, जर्द रंग है इसका, और ये एहतराम ज़ात सिखाता है, ये इरादा और कुव्वत ज़ातिया की अहमियत को फ़रोग देता है। इसका ताल्लुक निज़ाम तनफ़ुस और सांस के साथ भी है। तो हब्स दम और तहलील नफसी और सांस की तमाम मशकों का ताल्लुक इसी चक्रा के साथ है। इसके बाद छठा शाकिरा है जिसे शाकिरतुल जिन्स कहा जाता है। शाकिरतुल जिन्स ये स्कैरल चक्रा है और स्कैरल चक्रा का ताल्लुक वीनस के साथ है, जोहरा के साथ है। ये असफल बतन यानी पेट के नीचे का चक्रा है और इसका रंग पुर्तगाली है यानी ऑरेंज कलर है, और ये कुव्वत इब्दाइया, सुरूर, ऐशो इशरत, राहत और तफरी और खुशी और शहवत और जिनसी लज्जत का और नींद से हासिल होने वाले सुकून का शाकिरा है। सातवां और आखिरी शाकिरा रूट शाकिरा कहलाता है, रूट चक्रा कहलाता है, और इसका ताल्लुक अबूदियत के साथ है और असफल साफिलीन के साथ है और अमन और सलामती के साथ है और एहतराम ज़ात के साथ है, और आपकी बका कितनी है और आप कितना अरसा जिंदा रहेंगे और आपकी हया कितनी है। यह शाकिरा कायदा भी कहलाता है, शाकिरा सजूदी भी कहलाता है। तो अब मैं आपको इनकी कुव्वतों को बढ़ाने के लिए अस्माए इलाहिया बताने जा रहा हूं। ये शाकिरात के बारे में बताना पहले बहुत जरूरी था, चूंकि ये वो वक्त है जब प्लानिटरी परेड, स्टेलियम, कवाकिब की सफ बंदी ऐसे जबरदस्त तवाजुन तरतीब को कायम किए हुए है जब ये रूहानी अमाल आपको बेशबहा फायदा देंगे। दोबारा ये वक्त 2040 से पहले आने वाला नहीं है, तो आप इन अमाल रूहानिया से भरपूर इस्तेफादा कर सकते हैं। ये पांचवी रेमेडी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बता रहा हूं। जो आपका क्राउन चक्रा है जिसका ताल्लुक जुपिटर और नेपच्यून और खालिस उम्दा आला दर्जा की रूहानियात के साथ है, उसकी रूहानियत को दोबाला करने के लिए आप अस्माए इलाहिया या नूर या कुद्दूसो या सलामो या अजीमो पढ़ सकते हैं। चाहे तो ये तमाम अस्माए इलाहिया पढ़ें या आप इनमें से फकत या नूर का विर्द भी कर सकते हैं। सूरह नूर भी आप पढ़ सकते हैं। जहां तक दूसरे चक्रा का ताल्लुक है, जो थर्ड आय चक्रा है, जिसको खोलने से आपका बातिन रोशन हो जाएगा और आप हकायक को दरियाफ्त कर लेंगे, मख्फियात, मुस्तमरात, तमाम छुपी हुई पोशीदा चीजों से आप आगाह हो जाएंगे। तो आपको कुव्वत समाअत को बढ़ाने के लिए या समीओ, कुव्वत बसारत को बढ़ाने के लिए या बसीरो, और कुव्वत इल्म को बढ़ाने के लिए या अलीमों का विर्द करना चाहिए। और अगर आप थर्ड आई को खोलना चाहते हैं रूहानी तौर पे, बातनी तौर पे, ख्वाब की शक्ल में, तो फिर ऊपर बताए गए जो अस्मा इलाहिया हैं, ताज के अस्मा या नूरो या कुद्दूसो या सलामो या अजीमो, इन अस्मा का विर्द करने के बाद या समीओ या बसीरो या अलीमो अगर आप पढ़ेंगे तो ताज के साथ साथ आपका थर्ड आय चक्रा भी ओपन हो जाएगा और इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं होने वाला। मैं आपको मेडिटेशन नहीं बता रहा, मैं आपको विर्द बता रहा हूं जिसका आपके बातिन में, शऊर ला शऊर में ऐसा असर पैदा होगा कि आप ख्वाबों में आलम रूहानियात से लुत्फ अंदोज होंगे और हकायक आपके सामने आना शुरू हो जाएंगे। आपका बंद इस्तिखारा खुल जाएगा, आपकी बंद रूहानियत भी खुल जाएगी। इसके बाद जो शाकिराए हल्क है, इसका ताल्लुक मरकरी के साथ है, अतारत के साथ है। तो यहां पे कुव्वत गोयाई में इजाफा करने के लिए, मुस्तजाबुद दावात होने के लिए आप अस्मा इलाहिया या अल्लाह हो या हक या अदल और या हकम, आप इनका विर्द कर सकते हैं। और जो शाकिराए कल्ब है, दिल को मजबूत करने के लिए, अमराजे रूहानी और अमराजे जिस्मानी से बचने के लिए और मोहब्बतें हासिल करने के लिए, कुर्ब हासिल करने के लिए, रिलेशनशिप बेहतर करने के लिए, चूंकि हार्ट चक्र का ताल्लुक कमर के साथ है, तो कमरी ताकतों को तवाजुन के साथ काबू करने के लिए आप या गफूरो या रहीमो
या वदूदो या जब्बार, आप इनका विर्द कर सकते हैं, आपको खूब नफा होगा। और जो शाकिरा शमसिया है, जो फमुल बतन पे मैदा के ऊपर मौजूद है, जिसका ताल्लुक सन के साथ है, तो सन की एनर्जी को इंक्रीज करने के लिए आप या अजीजो या कवियो या कादिरो या मुइज पढ़ सकते हैं। कुव्वत आएगी, इक्तदार मिलेगा, हिम्मत मिलेगी, खुद एतमादी में इजाफा होगा, इज्जत और वकार बढ़ेगी। और जो चक्रा मुकद्दसा है, यानी स्क्रैल चक्रा है, जिसका ताल्लुक वीनस के साथ है, जोहरा के साथ है, उसकी सआदत को बढ़ाने के लिए आप या हयो या खालिको या जमीलो या रहमान पढ़ सकते हैं, आपको खूब नफा होगा। और जो सबसे आखिरी चक्रा अलकायदा है, यानी रूट चक्रा है, जिसका ताल्लुक मार्स के साथ है, अपनी उम्र बढ़ाने के लिए, हादसात से बचने के लिए, तकालीफ का खातिमा करने के लिए आप पढ़ सकते हैं या हाफिजो या रज़ाको या वहाब। ये अस्मा इलाहिया आप सारे के सारे पढ़ सकते हैं। बतौर तिलावत पढ़ें, इबादत पढ़ें, जिक्र इलाही की नीयत से पढ़ें, इन पे मुआज़बत करें, मगर आप इनको बतौर चिल्ला या वजीफा नहीं पढ़ेंगे, परहेज जलाली या जमाली करके नहीं पढ़ेंगे, इनकी तस्बीहात खास तौर पे मुकर्रर करके नहीं पढ़ेंगे। इन्नल्लाह वित्र व युहिब्बुल वित्र, अल्लाह ताक है, ताक चीजों को पसंद फरमाता है। आप एक तस्बीह पढ़ें, 3 तस्बीह पढ़ें, 5 तस्बीहात पढ़ें, अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ के आप ये अस्मा इलाहिया बतौर तिलावत, बतौर इबादत, बतौर दुआ, बतौर जिक्र इलाही पढ़ सकते हैं, लेकिन बतौर चिल्ला वजीफा के आप इनको नहीं पढ़ेंगे, तो आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। अस्मा इलाहिया से आपको खूब नफा हासिल होगा इंशाअल्लाह। और छठी और आखिरी जो रेमेडी फ्री ऑफ कास्ट आपको बताने जा रहा हूं, उसके बाद पेड सर्विस की बात करूंगा। जो सर का चक्रा है, जो क्राउन चक्रा है, उसकी ताकत को हासिल करने के लिए नेपच्यून और जुपिटर की सातों को बढ़ाने के लिए आप सूरह नजम पढ़ सकते हैं। थर्ड आई खोलने के लिए सूरह कमर पढ़ी जा सकती है। मैर्करी की सातों को हासिल करने के लिए सूरह वल्लैल आप पढ़ सकते हैं। कल्ब की ताकतों को हासिल करने के लिए, यानी कमर की ताकत को हासिल करने के लिए आप सूरह वल असर पढ़ सकते हैं। और शमसी जफीरा की कुव्वत को बढ़ाने के लिए सूरह वद्दुहा आप तिलावत कर सकते हैं। और जोहरा का चक्रा जो है, उसकी ताकत हासिल करने के लिए आइजी और इनकिसारी के साथ आप सूरह शम्स की तिलावत कर सकते हैं। ठीक है, ये ऐसे ही बेमाना किस्म के जोड़ तोड़ अटकल पिचू नहीं है, ये कदीम माहिरीन रूहानियात फल्किया ने ये चीजें तालीम दी हैं। और आखिर में कुव्वत मरीह को बढ़ाने के लिए और जलसा कायदा आखिरी जो रूट चक्रा है, उसकी कुव्वत को दोबाला दुआदशा करने के लिए आप सूरह वल फजर की तिलावत कर सकते हैं, आपको नफा अजीम हासिल होगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, पेड एस्ट्रोलॉजी होरोस्कोप सर्विसेज में मैं आपकी खिदमत में ये पेश कर दूं कि इल्म नजूम दकीक, गहरे, अमीक हिसाब किताब का इल्म है। एक मुनज्जिम, सितारा शनास, वो सपूकी किस्म का फॉर्च्यून टेलर नहीं होता, और ना वो मजजूब बाबा होता है कि जिससे आप सवाल पूछते जाएं वो आपको जवाब देता चला जाए। एक जायचा सवाल कशीद करने में कई घंटे की मेहनत सर्फ होती है, इस पे आर्क रेजी होती है, इस पे मेहनत की जाती है, चूंकि ये तमाम तर हिसाबो किताब का काम है। इस बात को समझें। अगर तारीख पैदाइश मालूम हो तो पूरी जिंदगी में एक ही मर्तबा जायचा बनता है। आप ये सोचते क्यों नहीं है कि दुनिया में करोड़ों हमल, सौर, जौजा, सरतान मौजूद हैं, उन सब के हालात मुख्तलिफ क्यों हैं? उसकी पहली वजह यह है कि तीनों के बुरूज अलग अलग हैं। हर किसी के 3 बिग्स अलग होते हैं। ताले शमसी अलग है, ताले कमरी अलग है, और असेंडेंट राइजिंग स्टार अलग है। और फिर इन तीनों बुर्जों के मासिवा उनका सितारा सिरे से अलग होता है, जिसके बारे में कभी सोशल मीडिया पे बात ही नहीं की गई है। तो आप सितारा दरियाफ्त करवा सकते हैं, अपने तीनों बुरूज की रोशनी में अपने एक सवाल का जवाब हासिल कर सकते हैं। उसके लिए आपको फीस अदा करनी होती है। तो आप अहबाब मेहरबानी फरमाया करें, बिला वजह कमेंट्स में या व्हाट्सएप बिजनेस पे अंधाधुंध अपनी तारीख लिख के बिला वजह तकाजा मत किया करें कि हमें बताएं हमें बताएं। हर काम का एक तरीका कार होता है। आमदम बरसरे मतलब, अब मैं आपको बता रहा हूं कि ये बड़े अच्छे औकात चल रहे हैं, जैसे कि ये प्लानिटरी परेड चल रही है, तो इसमें रूहानी गुस्ल करने से आपको बहुत फायदा हो सकता है। अपने जाती जायचा की रोशनी में आपको कौन से जेम स्टोन वेयर करने चाहिए जिनसे आपको मदद मिलेगी, किस किस्म के तावीज, अलवा, तलासिम
आपकी मदद कर सकते हैं, किस किस्म के एमोलेट आपके लिए मददगार हैं, और कौन से अस्मा इलाहिया ज़ाती तौर पे आपको पढ़ने चाहिए। अगर आपको आपकी दुरुस्त तारीख पैदाइश मालूम है तो इब्ने अरबी और मुस्लिम मुनज्जिमीन का जो तवाले कमरी के एतबार से जो आपका सितारा दरियाफ्त किया जाता है, उस सितारे के मुताबिक आपके लिए कौन से अस्मा इलाहिया हैं वो आपको तजवीज़ किए जाते हैं। इसके अलावा 12 टाइप की रेमिडीज हैं। ये रेमिडीज आपको तालीम दी जाती हैं और आपको बताया जाता है कि आप क्या कर सकते हैं। तो ये तो अमूमी तौर पे सिलसिला चलता रहता है। पूरा मुकम्मल जायचा पैदाइश बनाना और उसकी पूरी इंटरप्रिटेशन करना, ये सिलसिला मैंने कतई तौर पे बंद कर दिया है, मौकूफ कर दिया है। जुज वक्ती एक सवाल का जवाब आप हासिल करने के लिए अपने खास मकसद के तहत आप एक जायचा बनवा सकते हैं। अब खास बात आपको ये बता दूं कि ये जो प्लानिटरी परेड चल रही है, इसमें लकी क्रिस्टल्स, आपके लकी जेम स्टोन्स आपको बहुत मदद दे सकते हैं। आपके पैदाइशी जायचा में कवाकिब किस पोजीशन में थे, उनकी डिग्निटीज क्या है, और कौन सा कौकब आपको नफा दे रहा है, कौन सा नुकसान दे रहा है, उनका बैलेंस आप किस तरह ला सकते हैं। इस प्लानिटरी अलाइनमेंट में आप कवाकिब की कुव्वतों को किस तरह अपने लिए मतवाजन बना सकते हैं, यह चीज आपको बहुत मदद देगी। आप अपनी इनकम को किस तरह बढ़ा सकते हैं, मोहब्बत और ताल्लुकात में किस तरह बेहतरी ला सकते हैं, अपनी सेहत को किस तरह बेहतर बना सकते हैं, अपने बिजनेस या कैरियर के हवाला से या अपने सफर के हवाला से। तो इन पांचों चीजों के बारे में आप अपने मुबारक जेम स्टोन्स दरियाफ्त कर सकते हैं, फीस अदा करके अपना जायती जायचा बनवा के। मैं आपको बता दूंगा कि प्लानिटरी अलाइनमेंट में इस टाइम में आपके लिए कौन कौन से जेम स्टोन कहां कहां किस किस हवाला से मददगार हैं आपके जाती जायचा की रोशनी में। इनसे आपको बहुत मदद मिलेगी। मैं आपको बताऊंगा इनकम के लिए कौन सा जेम स्टोन आपको कहां किस तरह कैसे इस्तेमाल करना है या रखना है, मोहब्बत के हवाला से, सेहत के हवाला से, बिजनेस के हवाला से, सफर के हवाला से कौन कौन से क्रिस्टल जेम स्टोन आपकी मदद कर सकते हैं, ये मैं आपको सब कुछ तालीम दूंगा। और इसके साथ साथ आपको ये बताता चलूं कि जितने भी जेम स्टोन होते हैं इनकी अशकाल होती हैं। इसमें चौकोर भी है, इसमें तकोन भी है, इसमें बैजवी शक्ल के भी हैं। तो ये भी पैदाइशी जायचा से मालूम पड़ता है कि आपको किस शक्ल का जेम स्टोन किस एतबार से किस सिमत में रखने पे या पहनने पे या इस्तेमाल करने से फायदा हासिल होगा। तो ये खास तौर पे सिर्फ इसी प्लानिटरी परेड से रिलेटेड आप जायचा बनवा के ये चीज दरियाफ्त कर सकते हैं। उम्मीद है आप समझ गए हैं। मालूमात के लिए आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं, यहां असिस्टेंट मौजूद हैं, आपको मालूमात फराहम कर दी जाएंगी। अल्लाह आपका हामी नासिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।